بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین و سامعین، آج کی شارٹس ویڈیو میں سفر کرنے کی دعا سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. اگر آپ اس دعا کو زبانی یاد کرنا چاہتے ہیں میرے ساتھ مل کر پڑھیں، انشاء اللہ عز و جل آپ کو یہ دعا یاد ہو جائے گی انشاء اللہ عز و جل. سبحان الذي سبحان الذي سبحان الذي سبحان الذي سخر لنا سخر لنا سخر لنا سخر لنا هذا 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 وما كنا وما كنا وما كنا وما كنا له مقرنين له مقرنين له مقرنين له مقرنين وإنا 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 إلى ربنا إلى ربنا إلى ربنا إلى ربنا لمنقلبون لمنقلبون سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. ترجمہ: پاکی ہے اسے جس نے اس سواری کو ہمارے بس میں کر دیا اور یہ ہمارے بوتے کی نہ تھی، اور بے شک ہمیں اپنے رب کی طرف پلٹنا ہے.